عشق نبی بھی دل میں بسائے رکھنا، یہ خزانہ ہے لٹیروں سے چھپائے رکھنا۔ بلا تاخیر خطاب کے لیے بتا دے رہا ہوں، خطیب پاکستان مبلغ یورپ حضرت علامہ مولانا محمد ابوبکر چشتی صاحب، خطیب اعظم راولپنڈی۔
بڑی ہی محبت کے نال اس خواہش کا اظہار فرمایا کہ مزدور کمیٹی رکھلا منڈی غلام رخ کے ناطے اپنے عظیم صوفی بزرگ فخر السادات امام الاولیاء حضرت پیر سید امام علی شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے عرس پاک کی تقریب منا رہے ہیں. انہوں کی خواہش ہے کہ اس محفل تو بھی حاضر ہو. میں نہ بھائی نہ کی محبت بڑی دعوت سے انکار نہ کر سکیا, وعدہ کی تب اللہ کا شکر ہے کہ وعدے مطابق حاضری نصیب ہوئی. اللہ تعالیٰ انہوں مزدوروں کی اس کاوش کو شرف قبولیت عطا کرے کہ جنہوں نے مزدوری کر کر کے خدا نے ایک مقبول بندے کو راضی کرنے واسطے اس پروگرام کا اہتمام کیتا. میں اس پروگرام کے نقاد سے نظر حسین صاحب نو, عزیز منظور حسین صاحب نو, جناب فضل الرحمان صاحب نو, عزیز محمد ریاض صاحب, رفعت حسین صاحب اور انہوں نے دیگر رفقا کو دل کی اتھا گیا انہوں نے مبارکباد پیش کرنا اور دعا کرنا اللہ تھوڑے مال جان عزت و آبرو چ لافانی برکت پیدا فرمائے. حضرات محترم, میری تھوڑی خوش نصیبی ہے خدا نے ایک مقبول بندے کی اس وچ بھی حاضر ہوں اور اللہ کے گھر وچ بھی حاضر ہوں. یقیناً یہ ساری حاضری کل قیامت والے دن ضرور رنگ دکھائے گی. میرے بزرگ آپ کی اس جامع مسجد کے خطیب حضرت مولانا فتح محمد صاحب قبلہ نے مختصر مگر بڑی انتہائی حسین گفتگو تو نوازیا کہ صفت اللہ اللہ کا نام ہے, ومن احسن من اللہ صبغا, اور سب تو سونا رنگ تے پھر اللہ نے رنگ دنیا کے رنگ چڑھے ہوئے لے جاندے ہیں مگر اللہ رسول دے چڑھے ہوئے رنگ کدے لے دے نہیں. بھاویں جسم دے ٹکڑے ہو جان, بھاویں جسم چلنی کیتا جائے, پکھدیاں انگاریاں تے لٹایا جائے, ہتھ پیروں میں لوہے دیا میکاں ٹھوکیاں جان, مگر اللہ کا رنگ چڑھیا ہوا کدی اتریا نہیں. یہ اللہ کا رنگ ہی چڑھیا ہوا ہے. ہر سال میں بھی آنا, تسی بھی آتے ہو, کوئی گجرال تو آ رہے ہیں, کوئی حیدر آباد تو آ رہے ہیں, کوئی پنجاب تو آ رہے ہیں, کوئی میانوالی تو آ رہے ہیں, کوئی شادیا تو آ رہے ہیں, کوئی وہاں پچنا تو آ رہے ہیں, کوئی کسی علاقے تو آ رہے ہیں. کیوں آئے ہیں؟ ایک عاشق قبلی والے کا ڈیرا جما کے بیٹھا ہے. خدا کے مقبول بندیاں دی یہ علامت ہوتی ہے کہ جتنے وہ لگ جان اللہ انہیں راہ کو بھی عزت دینا, لگ جان گفتگو بنائی کہ جی اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ جا اللہ کی نشانیاں کی تعظیم کرتا ہے, خدا دیا نشانیاں کا آدم کرتا ہے, عظمت کی ملتی ہے, فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ, انہوں نے دلوں کو پاکیزگی ملتی ہے, طہارت ملتی ہے, تقوی ملتا ہے. کنہوں نے جو اللہ دیا نشانیاں کی عزت کرنا قرآن پہ پڑھنا ہے, روایت نہیں آئے تھے ابو بکر دا کلام نہیں کلام الہی, صرف اللہ دیا نشانیاں دی تعظیم کرنا دل پرہیزگار ہوتا ہے, دلوں تقویٰ ملتا ہے, اللہ دیا نشانیاں دی عزت کرنا. رخلہ منڈی اور گردو نگاہ والو, قرآن دی سب تو اعلیٰ تفسیر تو ہوتی ہے کہ قرآن اپنی آیت کی کسی آیت نال خود تفسیر کرے. سبحان اللہ, یہ تے پتہ لگ گیا اللہ دی نشانیاں دی عزت کریے تے دل متقی ہوندے نے, دلوں نوں پاکیزگی ملدی ہے, تقویٰ ملدا ہے. ہن قرآن کو یہ پوچھنے ہاں, یہ تے دس بار نشانیاں ہیں کیڑی, سبحان اللہ, گل ہو گئی قرآن چوں ملے, سبحان اللہ.
دلیلوں جو مصطفیٰ نے فرمان تو ملے میری بات غلط ہو سکتی ہے پر اللہ کی بات غلط نہیں ہو سکتی میرے تواڈے کلام میں غلطی آ سکتی ہے پر کلام میں الہی غلطی نہیں فرمایا ذالک کتاب لا ریب فیہ اللہ مدینہ لے لے سبحان اللہ اور لا کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کے بڑے فائدے جے نہ میں نیکیاں ملدیاں نے میں گناہ معاف ہوتے نے میں درجے گناہ ہوتے نے زور تے میں لاواں گا جان لگیا نیکیاں دی بوریاں بھر کے لے جاؤ پتہ لگے کسے ولی تے اس تو میں دیوار کی ہاں اور مسلسل سفر کی پی ہاں اس سے باوجود میں وعدہ کرنا پر زور لا رہا ہوں میں فقیری نہیں کرا تھوڑے کو وعدہ لینا چاہتا ہے پر سبحان اللہ کہہ رہی تسی کنجوسی نہیں کرو گے میری گڈی ہے عشق رسول کی گڈی محبت اور یاد کی گڈی چلتی ہے سبحان اللہ کے پٹرول سے پٹرول تو ہٹا ڈرائیور میں گڈی عشق رسول کی اور محبت ولی کی نعرہ پٹرول تو ہٹا ڈرائیور میں گڈی اس کے رسول دی چلانی امام علی شاہ بخاری کے دربار تو تھوڑا جہا سامان ہی رکھ لے لیا
جناب ابراہیم علیہ السلام نے اٹھڑی اٹھائی مہار موڑ دی، نہ بندہ نہ بندے کا نشان، نہ کوئی وادی نہ کوئی آبادی، نہ پانی نہ آن نہ سایہ۔ جانتے ہو یار نے کیا کہ حضرت آجرہ نے آواز دیتی میرے سرتاج مہار موڑ لے جائیں، میرے تو اسماعیل کو کتنے چھوڑ چلے ہو، قصور کی ہے، کیوں چھوڑ چلے ہو؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نہیں بولے، اٹھنی جا رہی ہے کہ سیدہ حاجرہ نے دوسری آواز دیتی میرے سرتاج میرے جیسی وفادار بیوی اسماعیل یا سونا پتر جڑا سجدے پہ کے پچھلی عمر دعاواں مانگ مانگ کے رب کو لیا جے چھوڑ کے چلے ہو، غلطی کی ہے جرم کی؟ سبحان اللہ، حضرت ابراہیم پھر بھی نہیں اٹھی، کافی دور چلی گئی تھی۔ تیسری آواز حضرت آجرہ نے دیتی میرے سرتاج صرف اتنا دس دیو اپنی مرضی نہ چھوڑ کے چلے ہو، یہ رب دی نہیں ہوئی مرضی۔ حضرت ابراہیم دی اکھاں وچ موٹے موٹے آنسو بہ نکلے، رو کے کیا حاجرہ تیرے جیسی پیاری بیوی اسماعیل دیا منموہا پتر اپنی مرضی میں کون چھوڑتا ہے، مجبوری ہے میرے رب دی نہیں ہوئی مرضی ہے۔ حضرت حاجرہ نے کیا سجنو پھر مڑ کے نہ دیکھیو اللہ دے حوالے، میں جانا چل میرا خدا مرضی ہے رب سے ضائع نہیں کرے گا، جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اونٹنی کو چلایا، جو آخری پہاڑی کو پہنچے نا اونٹنی نے روک لیا، پیغمبر نے اینڈ گورے گورے دونوں ہاتھ چکنا، میں اپنی کچھ اولاد نو اس وادی چ بسایا ہے، بسایا ہے جتھے نہ سایا ہے نہ دانا ہے نہ پانی، بے آب ہو گیا وادی چ میں بسایا ہے۔ پیغمبر دی دعا ہے قرآن وچ موجود ہے، ربنا انی اسکن تو من ذریتی، اے سارے رب بے شک میں اپنی کچھ اولاد نو اتھے بسایا بسایا میں بسایا، ہاتھ جوڑ کے کہنا خدا واسطے انصاف کرو، اسی کہہ دئیے سانو مولا علی نے بسایا، کوسے دلی نے بسایا، کبلی والے نے بسایا، پیر نے بسایا، جلگیاں مشینا دے منہ کھل جاندے نے، سنی مشرق ہو گئے نے، کہنے اللہ تو بغیر کوئی کسی کو بسا نہیں سکتا، یہ کیتا رکھنا مشرکانہ، میں کہنے عقل دا علاج کراؤ، ابراہیم اللہ کو کہہ رہے نہیں جاننا میں بسایا ہے۔ سبحان اللہ، معلوم ہو گیا قرآن تو معلوم ہو گیا کچھ اللہ کے مقبول بندے ایسے بھی ہیں رب دی عطا نال وہ بسا نہیں سکتے، میں بسایا اپنی کچھ اولاد
ربنا انی اسکنتو من ذریتی. اچھا ایمان نال سوچو بھائی, ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کے چلے نے ایک پتر, کہندے نے میں وسایا کچھ اولاد نو. ایمان نال ایک پتر چھوڑ کے چلے, ایسی بات جیسے کھانا کوئی نہیں, پانی کوئی نہیں, سایہ کوئی نہیں, بیوی تو بچے جنگل چھوڑ کے چلے گئے, پتا نہیں کوئی مار جائے گا, وہ شیر ہی مار جائے گا, پتا نہیں زندہ رہن گے کہ نہیں. چھوڑ چلے ایک بچہ, وہ بھی بغیر ان پانی دے, تے کہندے نے رب میں اپنی کچھ اولاد نو وسایا, میں عرض کیتی ابراہیم چھوڑ چلے ہوئی, تے کہندے او رب میں اپنی اولاد نو وسایا, فرمایا میرا دل تیرے والا نہیں, میری سوچ تیرے جیسی نہیں, میں نو اے نہیں پتہ کہ او چھوڑ تے گیا, اے زندہ بھی رہے گا, اتنی نسل بھی چلے گی, اس نسل بھی جو کملی والا بھی آئے گا. میں روزی دے ڈاکٹر بلال سیال صاحب بیٹھے اور بڑے ساجی بیٹھے ہو کے پوچھ کے دیکھ لو, مکہ شریف وہ زمین نہیں جس زمین میں دنیا کا کوئی پھل نہیں ہوتا, خود پہاڑ کالے پہاڑ خشک زمین, مکے کی وادی کوئی پھل نہیں ہوتا, خدا کی قسم ہے دنیا میں کوئی پھل ایسا نہیں جڑا مکے نہ ملتا ہو. موسم پھل دنیا کا ہر پھل ہر موسم تمہیں مکے کی زمین پہ ملتا ہے. یار پہ لبا کی لاج رکھی, یار پہ بولنا کی لاج رکھی, لبا تمہیں پھل دے جنہیں دے کے میں چھوڑ کے چلے. جناب ابراہیم چلے گئے, ماں نے بچے نو سینے نہ لایا, منہ چھپیا, ایک پتھر نال تکیہ لا کے بیٹھ گئی. بڑے حوصلے نے اللہ والے, سبحان اللہ, نہ بندہ نہ بندے دی دعا, جنگل دنیا بہت رات پہ گئی, ہر پاسے سناتا ہے, مگر بلیا کی تار اپنے رب نے جوڑی ہوئی ہے. جڑا پانی تھوڑا کول سی ختم ہو گیا, جڑا کو کھانا ناٹ لیا سی مک گیا. صبح سورج چڑھیا, عرب دی گرمی, گرمی کی شدت, تپدے ہوئے پتھر, تپدی ہوئی ریتاں, چھوٹا جا بچہ بار بار زبان پیاس کی وجہ تو باہر نکال, ماما مامے ہو گیا. تابش نے کیا سی, ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش, میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے, کہنا مجھے تو یہ میری ماں سوتی نہیں, ایک بار میں کیا سی امی راتی ڈر لگتا ہے, مجھے تو یہ ماں کو سوتی نہیں, کہتی ہے تو سو جب میں ڈر دی. ساری رات والدہ بچے نو بول بھی گیا کہ بیٹھی رہی صبح ہوئی, بچہ پیاسی زبان باہر نکالتا ہے, سورج بھی چڑھتا ہوتا ہے, چڑھتا ہوتا ہے, بلند پیا ہوتا ہے, سایا مک گیا. جناب حاجرہ نے دیکھیا سایا مک گیا, پتھر دے سائے تلے پتھر ہو جاتا ہے, سورج اور چڑھایا, بچہ اور پیاسا ہوئے گا, میں کوئی پانی دے کا انتظام کرا, بچے نو پتھر دے سائے کو لیتا کہ ماں پانی دی تلاش واسطے نکلی. رکلا بندی دے گل دو نے واہ واہ لو صفا بن گئی, پھر مروا بن گئی, بلیا صفا بن بھی جا رہی ہے, مروا بن بھی جا رہی ہے, جب تک بیٹا سامنے رہتا ہے ماں آہستہ چل رہی ہے, جب بچہ اولی ہو جاتا ہے ماں ذرا توڑ پہنتی ہے. قدرت دی آواز آئی جبریل, آجرا دے پھیرے بھی لکھ, آجرا دی زور دا انداز بھی لکھ, یا اللہ اے تے پتر واسطے پانی تلاش نہیں کر دیے, قدرت دی آواز آئی ٹھیک ہے پتر نہیں پانی تلاش کر دیے, پر ایک نبی دی بیوی ہے, ایک نبی دی ماں ہے, میری بلی ہے, مینوں قسم ہے اپنی رب
کیوں تھوڑیاں سن؟ پانی واسطے، کہ پانی ملتا ہے اتر دی پیاس ہو جائے۔ آج تے اتھے جگہ جگہ ٹھنڈے زم زم دے کولر پے ہوئے ہیں۔ مولویوں کو پوچھو کہ ہوں جا کے تھی اتھے دوڑ دے کیوں کیوں صحیح کر رہے اتھے اللہ دوڑ دا رہے آخر بڑا کی حضرت حضرت پانی واسطے تو نہیں ہستے تسی 2 لاکھ روپیہ خرچ کر کے جاندے ہو 2.5 لاکھ روپیہ 3 لاکھ تک تسی دوڑ دے کیوں مجبور ہو کے مولوی آکھے گا یہ مجبوری ہے کہ جب تک بھیا دی کاپی نہ کریے ساڈا حج ہوندا نہیں۔ حج کی ہے؟ زندگی ایک واری صاحب مال تے حج کرنا فرض، فرض کس پہ؟ اللہ دا۔ بولو فرض کس پہ؟ ایک 1 لاکھ روپیہ نقد انعام دیا گا اس مولوی نو جہاں پورے حج وچ 1 روپیہ میرے دسے جا اللہ کیتا ہو۔ آج فرض ہے، فرض اللہ کا ہے، ثواب اللہ دیتا ہے، اللہ نے فرض کیتا ہے۔ حج کی ہے؟ حج یا سمندا بوسا لینا، حج کی ہے کعبے دا طواف کرنا، حج کی ہے احرام بن کے چلنا، حج کی ہے تسبیح پڑھنی، حج کی ہے تکبیرہ پڑھنی، حج کی ہے میدان عرفات میں جا کے تیرا گڑا نو اجڑ حج نو، حج کی ہے کنکریاں ٹوٹنیاں، حج کی ہے شیطاناں نو کنکریاں مارنیاں۔ میں عرض کیتی یا اللہ ایک کم بھی ایسا نہیں جڑا تو کیتا ہوئے۔ کم کیتے نے نبیاں نے ولیاں نے تیرے یار دے غلاماں نے کعبے دا طواف کردیا۔ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے پہلے انتقام ذرا موٹے ہلا کے چلنا پڑتا ہے، سینہ تان کے چلنا پڑتا ہے۔ میں آخیا وجہ کی؟ آخر نبی پاک نے مکہ فتح کیتا، حضور دے صحابہ کا میرا طواف کر رہے ہیں، تب پھر چوری چھپی دروازیاں جو دیکھ رہے ہیں جنہوں نے نکالیا سی، اج فاتح بن کے واپس آئے۔ نبی کریم نے فرمایا دشمن پیا ملنا ہے، ذرا موٹے ہلا کے چلو، ذرا سینہ تان کے چلو۔ قدرت کی آواز آئی سجنا کہ اب تک کافی نہ کرا ہوں تے میرو رحمان مایا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ حیدری، نعرہ پیر محمد ابوبکر صاحب چشتی۔ یا اللہ بجا کیے حضرت حاضرہ پانی واسطے دوڑیاں سن، اونچے آپ دم دم نہ کیوں ویل لگا ہوا ہے، جگہ جگہ کھلے پے نے، برف نال ٹھنڈے کیتے ہوئے نے، سانوں ہن کی دورا ہے؟ اسی گھر وچ رہ کے ایئر کنڈیشن کمرے وچ بیٹھے ہاں، مکی ہونی ہے تو سانوں دوڑانا شروع کر دینا، قدرت دی ہوا نہیں دوڑنا پوے گا۔ وہ لگا کی آگے چلے گئے، وہ لگا کی آگے چلے گئے، صفا تے بروا اللہ دیا نشانی ہے۔ بولو کی نہیں؟ اللہ دیا نشانی ہے۔ اچھا صفا بروا جو حضرت حاضرہ دی کوئی قبر ہے؟ نہیں۔ کسی پیغمبر دی قبر ہے اسے؟ نہیں۔ حضرت حاضرہ دی تے حضرت اسماعیل دی قبر جڑا مقام حکیم ہے نا اُدھے بیچے حتیم دے بیچے طواف جو کیتا جانا ہے نا تے حتیم دا بھی طواف کیتا جانا ہے۔ اکاب ہے، اکاب انہاں چھوٹی دیوار بنی ہے، ایرا نانے حتیم تے طواف کیتا جانا ہے اس ساری چار دیداری کا آدمی ہو گئی اللہ دے کرمان دے اسی تے بولنے جائیے تے کہنے رہے مشروں کو اللہ فرمانے تو آج کرنا آگر 2 لاکھ روپیہ بار جب میں تنوں قبرہ نہ طواف نہ کرایا تو میں نام نہ آکھوں۔ حضرت حاضرہ کی قبر بھی اٹھے، حضرت اسماعیل کی قبر بھی اٹھے، اللہ فرمانے جتھے جتھے میرے کام کا طواف ہوئے گا نا تو دیکھ قیامت تک
سبحان اللہ کیوں تھوڑی دیر واسطے اللہ دی ولیہ دے پیر لگے اللہ اللہ آج قبر کوئی نہیں نشانی کوئی نہیں ہوں تے پہاڑی بھی کوئی نہیں فرش بن گئے نے ایک نشان لگے ہوئے نے ویران دے پے گئے نے پکھے چل رہے نے پختہ سڑک بن گئی ہے بڑے کشادہ رستے بن گئے نے کئی مندراں تیار ہو رہی نے پر قیامت تک جیڑا انہاں پہاڑیاں دی تعظیم کرے گا وہ اللہ دی نشانیاں دی تعظیم ہے ان الصفا والمروۃ من شاعر اللہ نتیجہ یہ نکلیا اس جگہ کو رب دا ولی لنگ جائے اگر وہ اللہ دی نشانی ہے تے جتھے باوری ساری نیتی ہوئی نہیں یہ نشانی نہیں سبحان اللہ بےوقوفا اکل دے آدھے امتحان اللہ یار کا امتحان پہ لینا سی باقی گل نہیں صحت نہیں رب نے آخیا سونے نبیا صحت میں ہی دینی ہے پر میں دس دیا گا میں تیرے پیروں تھلے میں صحت رکھی ہوئی ہے یا اللہ کی کرم فرمایا او خود میرے دلے کا اپنا پیر زمین تے مار تاں کہ کوئی یہ نہ آکھے نبی ولی کر تو نہیں سکدے اے تے امتحان سی جڑا میں یار تو لندا رہیا باقی صحت تے نہیں پیروں تھلے سبحان اللہ او خود میرے دلے کا اپنا پیر مار حضرت ابراہیم دے ایوب علیہ السلام نے زمین تے پیر ماریا پانی دا چشمہ جاری ہو گیا فرمایا ہاں نا موتا سانو پانی تو مشراب سبحان اللہ سونیا یہ پانی پی بھی تے میرا غسل بھی کر سبحان اللہ نارے پی نارے غسل کر مولا فتح مسا بیٹھے نے علماء بیٹھے نے پوچھ کے ویکھ لو خدا دی قسم ہے تفسیراں چاہندا ہے کہ اس پانی دی دو تاثیراں سن اللہ نے دس دتا انہاں نے اعتراض نہ کریا کرو شفاواں تے میں انہاں دے قدماں وچ رکھی ہوئی اچھا اسی دادا صاحب جائیے نا اتوں تبر لے کے آئیے لگے پہ کہندے حرام ہی دوڑاواں گا ولیاں دے قدماں تے پھر میں نقلاں کراواں گا نبیاں تے ولیاں دی پھر تاں میں حج تیری جوڑی پاواں گا جان لگیا میں تبرک دا ڈرم تیرے روڈے سر تے رکھا کے پاکستان دے جا اب رمضان کی ہے تبرک کے حضرت اسماعیل دے اندر سبحان اللہ ماں دوڑ رہی ہے ایک چکر دو چکر تین چکر چار پانچ چھ ستویں چکر تے گئی حضرت اسماعیل نے آنکھ کھولی دیکھیا میری ماں میرے واسطے دوڑ دی پئی اللہ میری ماں نے پیر تو مر لو گیلے پتھر نے میری ماں نے پیر پھٹ بھی کر دتے میں نبیاں نبی دا پتر ہوں کملی والے دے نور دا امین ہاں میں کیوں نہ قیامت تک ایسا کیوں گا لا رہے ہیں جڑا نہ سوکے نہ لوکے نہ مکے خدا دی قسم ہے بول کرنے والی مشین کوئی نہیں کین گینٹی نہیں بیلچہ نہیں کئی نہیں اور نبی پانی نکال لگا جے اپنی آدیاں نمیر دے رگڑی نہیں سبحان اللہ اڈیاں سے قدرت دی آواز ہے یوں سہرہ دے پانی وہ جلدی کر نبی دے پیروں چون
تاکہ تو تبرک بن جاوے، برکت والا ہو جاوے۔ حضرت ہاجرہ کدی صفا کدی مروہ، کدی صفا کدی مروہ۔ شاعر اسلام جناب حفیظ لبنی نے عجیب منظر کشی کی تھی۔ حفیظ کہندا ہے کبھی اس سمت جاتی تھی، کبھی اس سمت جاتی تھی، خیال آتا تھا بچے کا تو فوراً لوٹ آتی تھی۔ کدیا جب سدوا چکر کر کے بچے دے قریب آئی، قریب آئی تو پر کھولے ہوئے جبریل کو پایا، اسماعیل اسماعیل دیا پیر تھلے پانی کا چشمہ جاری، جناب حاضرہ نے اسماعیل اٹھایا، ایک پاسے کیتا، آپ پانی پیتا، بچے نو پانی پلایا، دیکھیا پانی بڑی تیزی نہ نکلتا پیا، خیال آیا کہ پانی پھیل گیا کہ بیٹھا میں کتے، حضرت ہاجرہ نے چھوٹی چھوٹی پنی بنائی پانی دے بنایا، صبح قیامت تک اندر وچ کمی نہیں آئی۔ پوری دنیا بھی دعوے رمضان جا رہے روکیا کہ نہیں، حضرت ہاجرہ نے کہنا ہے بھائی یہ طاقت کو، بھائی کہندی ہے زم زم ٹھہر ٹھہر، اللہ نے فرمایا میرے قسم ہے ربوبیت دی میں یہ نا ہی انہوں نے پانا گا جو تیرے منہ نکلے ہیں۔ کہتے کسی نے پانی نہیں آکھیا، کہتے کہ زام زابے زام زابے زام زام، یہ مانا ہے کھلو کھلو پانی کھلو کھلو۔ مولوی بڑا زور لاندے دے، نہیں اللہ نے ولی کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں بس کچھ نہیں، جو کردہ ہے اللہ ہی کردہ ہے، اللہ والے کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ میں کہنا ایسا کرو، حضرت ہاجرہ اللہ دی ولیہ سن، سبحان اللہ، انہوں نے پانی نو آکھیا زم زم کھلو جا کھلو جا، تے پانی ادھوں دا رکیا، اتھے رکیا، چلدا رکیا رکیا گیا، پانی ولیہ دی گل مان گیا۔ خدا نہ کرے ساڈے پاکستان وچ ہن کدھرے سیلاب آوے، تے اگر سیلاب آوے، یا جڑے مولوی کہندے نے نبی ہماری مثل ہم نبی کی مثل، میں حکومت پاکستان کو کہنے نہ مولیاں کو پکڑ کے رسیاں نال بن کے پانی اگے کھڑا کر دیو، یہ آخر دم دم یا پانی رک جائے گا یا یہ رک جائے گا۔ کہ انہیں پتا لگ جائے گا تھی نبیاں نہیں مسلو، تھی تو ملیاں نہیں مسل، ملیا کہتی ہے دم دم سے پانی کھلو جانا ہے، تھی آپ کو دم دم سے پانی تو لا ہی جائے گا، نہ میرے پاس نہ بڑے پاس۔ اللہ سب نے مستفا شہر دکھایا، اللہ سب نے مکے ہوئی وادیاں دکھایا، خدا کی قسم اٹھا کے کہنا ہے وہ مقدس وادی جنہ وادیاں رسول اللہ دے خاندان رہے چلے، جنہ پتھر نے ابراہیم علیہ السلام دے پیر چومے، جنہ پتھر نے حضرت ہاجرہ دے قبر چومے، سبحان اللہ، وقت گزرتا گیا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کافی عرصے بعد فرمایا سارا جی میرے سرتاج، میں تیرے کہن تے ہاجرہ نو تے اسماعیل نو پھر آپ کو بیا آبادی چھوڑایا سی، کدی اجازت دے میں تو میں ویکھنا ہوں، پتہ نہیں انہوں نے کی بنی بنی کی سی، حضرت ہاجرہ بیٹے کو لے کے چشمے کے کنارے تے بیٹھی ہیں، بڑی گرم دا قبیلہ رستہ بھول کے اس وادی جا رہے، انہاں پانی ختم ہو گیا، قافلے والے کہنے لگے بڑی سخت پیاس لگی ہے پانی تلاش کر، کچھ نوجوانوں نے پہاڑی تے چڑھ کے ویکھیا کچھ پرندے نظر آ رہے نے، انہاں آکھیا اس وادی علامت اس وادی چ کدھر پانی ضرور، چلو تلاش کر، جدھر پرندے نظر آئے سن قبیلہ اسے پتہ چلا، جب اس چشمے کے قریب آئے جتھے حضرت ہاجرہ جناب اسماعیل نو سینے نال لا کے بیٹھے،
قبیلے والے ہولی ہولی قریب آ رہے ہیں، غیب تو ایک مٹی مٹی صدا آئی، صدا آئی کہ اے جرم کے بچوں پا دیا کر دو، ادب کی ہے جگہ بوڑھوں جوانوں عورتوں مردوں، وہ عورت اور اس کی گود میں بچہ جو لیتا ہے وہ پیغمبر کی بیوی ہے، وہ پیغمبر کا بیٹا ہے۔ بنی جرم دے قبیلے دا سردار قریب آ کے بڑے ادب نال سلام عرض کردا ہے، بی بی سنو پانی چاہیے، فرمایا بسم اللہ کی بی بی، چشمہ کس دا ہے؟ فرمایا میرا ہے۔ سبحان اللہ، بی بی وادی کس دی ہے؟ فرمایا میری۔ سبحان اللہ، یہ اللہ دی عطا ہے۔ جب انہوں نے پانی پیتا تھے کہنے لگے زندگی ایسا سونا پانی میں پیتے کر۔ بی بی تو اڑا مکان؟ فرمایا کوئی مکان نہیں۔ بی بی تو دور دور تک کوئی آبادی کا نشان ہی نہیں، نہ کوئی بندہ، نہ بندے کی ذات، بس ایک تسی ہو، ایک تو اڑا بیٹا ہے۔ فرمایا ہاں بس مالک دی ہوئی مرضی سی۔ سردار کہنے لگا بی بی کہتے تسی سنو اجازت دیو اسی اتھے تھوڑوں مکان بنا دیئے تھے، آپ بھی بنا دیئے۔ سبحان اللہ، حضرت حاجرہ کو رب کو لکھی مانگ دیا فرمایا ہاں اجازت ہے، زمین مفت لبو، زمزم تے قبضہ میرے ہی ہوئے گا، یہ مالک میں ہی ہے، بارہ پانی جتنا پیو استعمال کرو کھلا پانی۔ سب تو پہلے انہوں نے سیدہ حاجرہ کو حضرت اسماعیل نو مکان بنا دیا، قبیلے والے مکان بنا لے آبادی ہو۔ اچھا ایک بریکٹ بھی گل کر کے پھر میں اپنے عنوان والا آ رہے ہیں، بڑی توجہ نہ۔ بیوی بچے کا قصور کوئی نہ ہوئے تو بندہ جنگل بھی جا کے چھوڑ آئے، ایسے جنگل بھی نہ سایہ، نہ پانی، نہ دانا، یہ ظلم ہے کہ نہیں؟ ظلم، بہت بڑا ظلم ہے۔ اگر یہ کام میں کروں تو میں بہت بڑا ظالم ہوں، تسی کرو تسی بہت بڑے ظالم ہیں، کوئی پیر فقیر کام کرے بہت بڑا ظالم ہے۔ پر حد ہو گئی، یہ کام حضرت ابراہیم علیہ السلام کیتا جب انہوں نے ظالم آ کے اوکا کرے، یہ کام حضرت ابراہیم نے کیتا، بیوی کے بچے نے ایسے جنگل چھوڑیا، نہ پانی، نہ سایہ، نہ دانا، کچھ بھی نہیں، تو جب انہوں نے ظالم آ کے اوکا کرے۔ میں عالم تصور آتی جب کیتی سونے ربا، ایک کم اسی کریے تے ظالم، کوئی پیر فقیر کرے تے ظالم، ایک کم ابراہیم علیہ السلام کیتا ہے جڑا انہاں نوں ظالم آ کے اوتا، پھر وہ پھر بھی تیرے خلیل، پھر بھی تیرے نبی، قدرت دی آواز آئی، جرم تے گناہ ہوندا ہے جڑا اپنی مرضی نال کیتا جائے، جس کم وچ میری مرضی شامل ہو جائے وہ گناہ گناہ نہیں جاندا، وہ جرم نہیں جاندا۔ یا تا بتا کیے اخ تو اے کم کیوں کرایا ہے؟ آواز آئی چپ کر جا، بڑی ہدی لڑائی وچ وی راہ ہوندا ہے۔ جے ابراہیم اسماعیل نوں جنگل نہ چھوڑ دے، اسماعیل پیاسے نہ ہوندے، پیاسے نہ ہوندے، ایڑیاں نہ رگڑدے، اڈیاں نہ رگڑدے، آب زمزم جاری نہ ہوندا، آب زمزم جاری نہ ہوندا، بنی جرم دا قبیلہ نہ ہوندا، بنی جرم دا قبیلہ نہ ہوندا، مکہ شہر نہ بندا، مکہ شہر نہ بندا، میرے قبلی والے دی ولادت دا مکان نہ بندا، کی نہیں کیتا یار Yeah.
شیطان نو آخیا بھرپور کھوا دانا شیطان آ گیا کھا لو آخیا لمنا کیتا اس اگے منع کرنے کی راز ہے اگر تھی دانا نہ کھاؤ تو جب اللہ تو دل کی طرف جنت جو کر دے گا کھا لو تو پھر جنت تو نکل وقاص ابو وما اس قسم چھو گئی کہ اللہ نے پیغمبر دی بیوی سی وہ سوچ نہیں ہے سکتے وہ پتہ جو جی قسم چھو گئی انہوں نے کہا بھائی مجھا نہیں سکتے ہیں دیکھ تو اس کے اندر استاد نے یہ قسم پہ کر گیا وہ بھی قسم سے حضرت ابا نے آپ بھی دانا کھا لے آدم نے حضرت ہم دکھا لیتا اللہ نے فرمایا چلو بات نہیں کرتا جنہیں تو نکال لیتا زمین پہ آ گئی میں کی تھی سونے ربا آدم نو آپ کی ایک خامی نہ شیطان کو گلا دیتے فرمایا چپ کر جا کہ شیطان نہ گلاتا جنت تو نہ نکلنے جنت تو نہ نکلنے زمین آباد نہ ہوتی زمین آباد نہ ہوتی قبلی والا نہ ہوتا کی کی نہیں کیتا یا سب تو پیاری چیز اللہ کے رستے قربان کر ٹھیک ہے مالی ٹھیک ہے میں سنا سدے اٹھے کئی ہزار بکریاں جمع کر نہ دوسری جات کو حکم آیا نہیں پیاری چیز پھر اٹھے کئی ہزار کام اللہ کے رستے کر تیسری رات کو حکم آ گیا نانا سب تو پیاری پتر بیٹا جمع کر مہمان بن کے کسی کریم میزبان کو چلے ماں نے بڑی جلدی نال بیٹھے کرایا لباس بدلیا کنگھی پھیری سرما لایا سینے نال لایا پیار کیتا کہ بیٹا باپ نے کدھر جا رہے مہمان بن جب دروازے چ نکلنے لگے تو حضرت حاجرہ کی نظر پی گئی ابراہیم علیہ السلام کی بغل بھی جرت سی گئی چوری ہوئی حضرت حاجرہ نے آخر میرے سردار چلے ہو مہمان بن کے رسی چوری کے لگا دیتی خیال ہوا کہ میں دس دتا نا ماں ہے یہ تڑپ جائے گی ماں تڑپ جائے گی ماں ماں ہوتی ہے نا تو میں دسیا میں دیر تک تم دبا کرنے چلے ہیں کدھر رستے سے رکاوٹ پیدا نہ کرے حاجرہ کی تسلی واسطے حضرت ابراہیم نے فرمایا چوری رسی تا لے چلے شاید کوئی دمبا ذبح کرنا پڑے شاید کوئی دمبا ذبح کرنا پڑے حضرت دی آواز جبری یا رب جلیل سنیے میں آ گیا پتر ذبح کر ابراہیم بیوی نو تسلی دین واسطے کہتا ہے شاید کوئی دمبا ذبح کرنا پڑے میرے قسم ہے ربوبیت دی میں ہوں اپنی تقدیر بدل دیا گا یار دی تقدیر اپنے نبی کا نور بھی بچانا سی اس مہیل دبا ہو جاتا وہ مت چپڑی مارے کا نور سی میں تمبا بیچ کے قربانی بھی قبول کر لی اس مہیل کو بھی بچا لیا تاکہ پتا لگے صفات مربع اللہ دی نشانی ہے کیوں ولیہ دے قدم لگے
تو نتیجہ کی نکلیا جتھے ولی لگ جائے اگر وہ تھا اللہ کی نشانی ہے کہ جتھے ولی اپنے قبر چ لیتے ہیں وہ جگہ کتنی ہے سبحان اللہ ہر وقت انہاں کی قبر تے خدا دی رحمت ہے نبی کریم فرماندے ہیں بندہ ہے مومن جو قبر تے جاندا ہے نا اودی قبر وچ جنت دی کھڑکی کھول دتی جاندی جنت دی ہواواں ہوندی ہیں اگے نگاہ تک قبر فراخ کر دتی جاندی اور اسے واسطے ہم جو قبراں وچ لیٹ کے تے ساڈے واسطے دعاواں مانگدے نے اسی اوتے آنے ہاں چادر چڑھ اے بڑی عجیب گل ہے میرے کو پاگل تو آ کے ایک قبراں تے جا کے چادر چڑھاندے ہو ایک قبراں مارے کو سردی لگدی میں کہ کئی کروڑ ریال کا تسلی گلاب بنا کے کعبے دی چڑھا دیو کعبے کو سردی لگ کئی کروڑ ریال کا بننا ہے گلاب کعبہ تو میں کہ کیا کعبے کعبے کو سردی لگ پہلے دن میں بنا کے کہہ رہا نہیں چشتی صاحب اصل گل ہے وہ کہ وہ بیت جو ہے میں کہ ضروری ہے اصل گل ہے بھائی سبحان اللہ ہر کوٹے تے گلاب نہیں چڑھایا جاتا کعبے تے چڑھایا جاتا ہے تاکہ پتہ لگے بیت میں ہر کتاب کے غلاف نہیں چڑھتا قرآن پہ چڑھایا جاتا ہے پتہ لگے کتاب ملا ہے ہر قبر پہ چادر نہیں چڑھائی جاتی بلی کی قبر پہ چڑھائی جاتی ہے پتہ لگے بلی یہ خدا کے مقبول بندیاں کی عظمت ہے رفعت شان ہے یہ قبر کی لیت کے فیض نے خزانے تقسیم حضرت خواجہ مولا جو چشتی میں رحمت اللہ علیہ داتا دربار پہ کھلو کے کیا تھی رنج بخش فیض عالم مت ہر ایک میں ہے سید علی حیدری اپنی قبر وچ لیٹ کے تے پوری دنیا دے فیض دے خزانے تے سبحان اللہ سبحان اللہ بندہ تاں یہ نہ ہوے پلے کچھ ہوتا ہے کہ اللہ حوالے دیتے ہیں سب کچھ مگر ان سے چاہیے لینے کا کم کچھ سبحان اللہ مگر نہ طریقہ آ جائے خدا کی قسم ہے اللہ والے تے چوریاں بھر دیں سبحان اللہ کرم کر کے عنایات کر دے ایک بڑے لگ پاڑ دے مریض آنے دیو بن دے حکیم الامت مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے لکھے ہیں کہ میں نے کہ اللہ رب علی بیمار ہو گیا بڑی توجہ رہا میری آخری بات سنو پھر سلام پڑھنے اللہ رب علی بیمار ہو گیا محلے میں ایک نوجوان رہتا سی جڑا مردیاں نے کفن اتار کے بیچتا سی کفن جو اللہ رب علی نے اس نوجوان نے بلایا اور بلا کے فرمایا کہ تیرے متعلق کے مشہور ہے پر تم کفن اتارنا میں نہیں چاہتا کہ مرنے تو بعد تو میری توہین کرے میری قبر کھولے میرا کفن اتارے تو نے میرے کو پہلے 5 روپے کفن دے لیا جائے وہ سستا زمانہ تھا انہوں نے آکے اپنے گیا ہے کہ پیسے میرے کو پہلے لے لے کفن دے میرا کفن نہ ہوتا ہے چور تے نہیں مندا کہ میں چورا کہنا لگا جی لوگ بکواس کر دیں توبہ توبہ میں کہ کفن چورانا ہے فرمایا با میرے نال بحث نہ کر میرا وقت ہے تھوڑا میں اپنے رب کو یاد کرنے بس اے پیسے لے لے میرا کفن نہ اتاری چور نے پیسے جیب وچ پا لے تے سوچن لگ گیا بس اب دے تے بڑے قیمتی پیسے بھی لے رہے مرن تو بعد ان کفن بھی لانا تھا کیونکہ چور دا کیتا سی اللہ والے مر جان دے یہ عقیدہ ہوتا تھا اللہ والے نہیں مر دے تے پھر کفن چرانا ہوگا یہ بڑا عقیدہ چوروں دا عقیدہ ہے اللہ والے مر جان دے انہیں پیسے لے لے جیب وچ پا لے اللہ دے ولی دا وصال ہو گیا جنازے نال گیا جنازہ پڑھیا نال قبرستان چلا گیا قبر ویکھ کے آیا بکیچے بڑی رات پئی تے اللہ نے ولی دی قبر دا جا کے اس نے مٹی ہٹائی پتھر ہٹایا ہاتھ قبر وچ کفن نوں پایا تے تھانوی صاحب دیکھدے نے اللہ نے ولی کو ہاتھ پا لیا سبحان اللہ ہاتھ پکڑ لیا کہنے کٹ لیا تے چور چلیا چور اس دل بڑے ہو گئے اللہ نے بلی دو ہاتھ پڑیا وہ بھی جان ہی نکل گئی مر گئے قبر تو باپ وہ بھی ہے قبر بھی اللہ نے بلی ہاتھ اللہ نے بلی نہ پڑیا جب مر گیا تھی اللہ کا بلی اپنے کسی مرید نو خواب بھی ملے تو مل کے کہہ لگے بھائی چور جھوٹا بڑا نکلے میرے کو پیسے بھی اس لے لے تو پھر کفن چران واسطے آ گیا تو میں وہ ہاتھ مزاق نال پکڑیا کہ وہ جان ہی میرے بیٹھے مر گیا تو ان کا بسترے تو اٹھ قبرستان کو اس نے اکسل دے کفن پہنا جنادہ پڑا اور جنادہ پڑا کے ان کی قبر میری قبر دے نال پڑا مرید کیا کہتا حضرت صاحب جس میرے پیر دے کفن ہاتھ پایا میں اس بے ایمان کو آگ نہ لگا دیا او
تسی کہندے غسل دے فرمایا نا بیٹا جڑی گل میں کہنا او کر غسل بھی دے کفن بھی پوا جنازہ بھی پڑھا قبر میرے نام بنا دے مرید خاطر کہندا پیر صاحب میں پوچھ سکنا ہے یہ سارے انتظام کیوں کرا رہے ہو کہ قبر نال بناویں تے غسل دینی تے کفن دینی اللہ دے ولی نے فرمایا بیٹا مجبوری ہے میں اوندا ہاتھ نہیں پکڑ بیٹھا میں اوندا ہاتھ نہیں پکڑ بیٹھا جی ولی اپنے مرید دا ہاتھ پکڑے تو پھر ہاتھ پکڑن دی لاج تے رکھدے نا لال پریتاں توڑ دے نہیں اللہ پکڑنے کرے چھوڑ ایمان دسو جی اللہ دا ولی اڈا لال پال کہ چور دی باہ پکڑ کے پھر ایڈی لجپالی کرنا وہ قبر نال بنوا کے جنت کا ٹکٹ لے کے پھر دینا تے صدیق اکبر تے فاروق کی آدم دی قسمت دا کیا کہنا جنہاں دا ہاتھ کملی والے نے پکڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ وہی اللہ والے مردے نے انتقال مکانی کر دے نے میں دعا ہوا انہاں مزدور عزیزا مست کہ جنہاں مزدوریاں کر کر کے خدا دے مقبول بندے دی بارگاہ وچ عقیدت دے گجرے تے محبتاں دے نذرانے پیش کرن دا اہتمام کیا نظر حسین منظور حسین یہ پورا خاندان مجھ گناہگار کا انتہائی محبت کرتا ہے اور منظور حسین پہ ہفتے دو دو تر کر والی فون سے پوچھتا ہے کیا آنے کتنے پہنچی ہو کی پروگرام نے اللہ نے برکت عطا فرمائی اللہ بھی زرا شاہ صاحب انتہائی محبت فرمائی اگر صبح صبح نہ لاہور پہنچنا ہے تاہم میں جدو بھی اس علاقے تھا میں انہوں نے محبت شفقت ہمیشہ میرا ساتھ دیا نے اللہ تعالیٰ اس کوشش میں صدا بار رکھے جو جتو آیا ہے اللہ سب رسول اللہ کا قرب عطا کرے میرے خطابات دی آڈیو ویڈیو کیسٹا سیڈیاں صوفی صاحب کول موجود نہیں پاکستان دیاں تقریراں بیرون ممالک دیاں تقریراں کربلا تے میلاد تے مختلف مضامین جنہوں شوق میں جان لگے لے جاؤ اور اس محفل یہ بھی دعا کرو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب پاک دی بیٹی خاتون جنت دی چادر تقدیر دا صدقہ کہ جنہ ہمیاں اولادا نافرمان نے اللہ فرما بار نافرمان نے اللہ نے ماں باپ کو تابع دار رکھے مقدر چنگے کرے سب کھڑے ہو جائے Oh
Ja, ma olen